अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन। कल हमने एक मुख्तसर तौर पर 24 घंटे के औकात पर नज़र दौड़ाई थी। आज हम वो तमाम नशातात सरगर्मियाँ जो 24 घंटे में हमें दरपेश हैं, कोई फ़र्ज़ का दर्जा रखती हैं, कोई हमारे मकासिद का दर्जा रखती हैं, और ये तकरीबन 23 हैं 24 घंटे में। ये हयातुत तालिबिल यौमिया के नाम से मैंने 2012 में तकरीबन या 13 में ये तमाम तलबा के लिए तैयार किया था, तो उसको समझाना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम इख्तिसार के साथ सिर्फ नशातात लिखेंगे बस, बाकी बाद में हर नशात जो है उसके तफसीलात आने वाले दिनों में साथ साथ चलती रहेगी, क्योंकि इस वक्त मुख्तसर है। पहला है, सबसे पहले अन्नौमुल मुबक्किर, जल्दी सोना। इसमें हमें शरीयत की क्या तालीमात हैं, इसकी क्या अहमियत है, ये बाद में। अभी सिर्फ आप नोट करें कि हमारे सामने क्या एक्टिविटीज़ हैं। ये सब हमारी सरगर्मियों का हिस्सा है। जल्दी सोना भी, सोने का अहतमाम करना, टाइम पर हर चीज़ को अदा करना हमारी सरगर्मियों का हिस्सा है। तो ये हमारी एक्टिविटीज़ हैं, नशातात। दूसरा है क़ियामुल लैल, रात की इबादत। रात को सोने के बाद क़ियामुल लैल का भी हमने हर आदमी ने अपने हिसाब से उसका टाइम टेबल बनाना है, और यह है बादल इशा से लेकर नमाज इशा के बाद फ़ौरन बाद से लेकर इला तुलूइल फज्र, सुबह सादिक तक। ये टाइम आपके पास है, इसमें आप अपने हिसाब से तरतीब लगाएंगे। हमारे पास जो शरई हिदायत हैं वो हम आपको तरगीब दे सकते हैं, उसके बारे में तफसील के साथ आपको रहनुमाई कर सकते हैं। तीसरा है, तीसरी जो सरगर्मी आती है फ़ौरन क़ियामुल लैल के बाद, अल इस्तिक़ाज़ अल अव्वल, और इसके साथ ही वल इस्तिअदाद लिन नशातातिल यौमिया, यानी डेली जो आपकी एक्टिविटीज़ हैं वो अभी आगे आएंगी, उससे बाहर है ही नहीं आपकी, सारी इंशाअल्लाह इसके अंदर दर्ज हैं। बाकी रह गया जो वक्त ज़ाया करने की एक्टिविटीज़ हैं ना, वो आप इसमें ऐड करेंगे। उसको अगर निकाल दें तो हमारे पास कोई वक्त नहीं है। खेलने का वक्त भी है इसमें, सब कुछ है, सब जो हमारे लिए ज़रूरी है सब कुछ है इंशाअल्लाह। तो सुबह जिस तरह हमने कल भी जिक्र किया था कि पहली अजान के वक्त हमने इस सोच के साथ, इस अज़म के साथ उठना है कि बस अब मेरा दिन का आगाज़ हो गया है, अब सोने का टाइम नहीं है मेरे पास। पहले से जब जहन बना लेता है ना आदमी, तो फिर सारा दिन उसको ना कमज़ोरी महसूस होती है ना सुस्ती। तो अज़म, अल्लाह के नबी ने भी अज़म की तरगीब दी कि अज़म, पुख्ता अज़म करो। व इज़ा अज़मता फ़तवक्कल अल्लाह, तवक्कल अल्लाह पर, असबाब अपने इख्तियार करें और आज़म के साथ। वला ताजज़, कमज़ोरी मत दिखाइए। ये जो हम दिमाग में बिठा लें मेरे बस की बात नहीं, मुझसे नहीं होगा, ये चीज़ निकाल दें जहन से। तो अज़ान के लिए उठते ही आपके जहन में क्या होनी चाहिए कि मेरे दिन का आगाज़ हो गया है, और अभी उसके लिए अपने ज़हनी और जिस्मानी तौर पर तैयार हो जाइए। चौथी इसके बाद जो है अल मुबादरा बिद्दहाब इलल मस्जिद, मस्जिद की तरफ अब कदम बढ़ाने हैं जब आप दूसरी अजान सुनेंगे। इंदल अजान इस्सानी, दूसरी अजान, क्योंकि ऐन सुबह सादिक के टाइम, जो हमने कल टाइम लिखा था 6 बजे, फ़र्ज़ करें 6 बजे, आप 5:30 बजे ये टाइम इसका शुरू हुआ, 5:30 बजे उठे और 6 बजे अजान हुई। अजान के वक्त आप बावुज़ू होंगे इंशाअल्लाह, और अजान के फ़ौरन बाद सुन्नतें कमरे में पढ़ेंगे, घर में पढ़ेंगे,
گھر میں سنتیں پڑھنے کا مطلب یہ نہیں کہ وہاں پھر لیٹ جائیں گے، بیٹھ جائیں گے، پھر مسجد میں آئیں گے اور مسجد میں آ کر نماز کا انتظار کریں گے، اقامت کا. اور آپ کو معلوم ہے کہ اس کی بھی الگ فضیلت ہے انتظار کی. عند الاذان الثانی، اور اس کے ساتھ ہی آپ کے ذہن میں کیا ہے، عمل کیا ہے، وانتظار الصلاۃ یا اقامت. اور اس دوران دعا ہے. سب سے افضل عمل جو ہے سنتیں کے بعد رکعت الفجر الدعاء. یہ ہیں بس انتظار، نماز کے انتظار تک، اقامت تک. پانچویں چیز ہے ہمارے پاس الجلوس فی المسجد الی طلوع الشمس. اب ہم یہ چیزیں لکھ رہے ہیں اپنی سرگرمیوں کے اعتبار سے، سرگرمیوں کے لحاظ سے، کہ ہماری سرگرمیوں کا یہ حصہ ہے ڈیلی، روزانہ. یہ ہمارے ذہن میں ہوں گی چیزیں، ہمارے سامنے جب یہ ایک پیج پر میں نے ساری جمع کی ہوئی ہیں، باقی تفصیلات اس کی 3 صفحات میں ہیں. تو اس میں احادیث ہیں، اقوال السلف ہیں، جو جس سے ہمیں ایک ہمت ملتی ہے. الجلوس فی المسجد الی طلوع الشمس. تو اس دوران کیا کرنا ہے، الاذکار الصباحیہ اور الحلقات التجویدیہ، یہ ہماری جامعہ کے نشاطات میں سے ہے. اور اس کے بعد رکعتانی عند طلوع الفجر، طلوع الشمس. یہ ساری نشاطات اس کے ساتھ ہی آپ کے ذہن میں ہوں گی. چھٹے نمبر پر جو سب سے بڑا کام ہے الطابور الصباحی، اس کی کیا اہمیت ہے یہ بھی آئندہ کلاس میں وضاحت کی جائے گی انشاءاللہ. الطابور الصباحی، صبح کی اسمبلی جو ہے یہ 15 منٹ کی ہے. اس میں تلاوت ہوتی ہے، پھر ایک اسٹیج سیکرٹری ہوتا ہے، ایک تلاوت کرنے والا ہوتا ہے، دوسرا پھر آ کر حدیث پڑھتا ہے، تیسرا اقوال السلف پڑھتا ہے، چوتھا آ کر نصیحت کرتا ہے. تو یہ پورا پروگرام ہے. تو اس کے لیے اس کو بھی ذہن میں رکھنا ہے. ایک ٹیم کی باری لگتی ہے، ہر کلاس کی باری ہوتی، لیکن سب کا یہ پروگرام ہے. تو اس کی اہمیت ذہن میں رکھنا ہے. اس کے بعد ہے الدوام الدراسی، کلاسز کی طرف رخ کرنا ہے. اس کے بعد اسمبلی کے بعد اس کا ایک پیریڈ ہمارا کتنا بڑا لمبا پیریڈ ہے، 8 بجے سے 8 بجے طابور شروع ہوئی تو 1:45 بجے تک. اور جو ہی یہ دوام ختم ہوگا، عام دنوں میں تو ہمارا 1:45 بجے تک ہے، 12:45 تک. جمعرات کے دن ہمارا 11 بجے تک ہے، اور جمعے کو چھٹی ہے. تو ہم عام دنوں کے اعتبار سے لکھ رہے ہیں. تو اس کے فوراً بعد جو ہماری سرگرمی ہے وہ ہے الاستعداد لصلاۃ الظہر قبل الاذان انشاءاللہ تعالی. قبل الاذان، قبل اذان الظہر، اس پر ہم کافی بات کر چکے ہیں اور آئندہ بات مزید انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے. اس کے بعد ہے جو کہ آج کل یہ بھی مفقود ہے، یہ برنامج بھی انشاءاللہ زندہ کریں گے. وہ ہے کہ ظہر کی نماز کے فوراً بعد کلاس وائز باری ہوتی ہے. تو ہر کلاس کے 2 طالب علم ایک حدیث پڑھتے ہیں، اپنے حفظ سے وہاں سامنے. اور آپ کو معلوم ہے ظہر کے وقت مسجد یہاں تک آخر تک بھری ہوتی ہے. اتنے بڑے مجمع کے سامنے اس نے 2 حدیث پڑھنی ہے عربی میں ترجمے کے بغیر. تو یہ بھی ایک ہماری برنامج کا حصہ ہے. قطوف من السنة النبویہ بعد صلاۃ الظہر مباشرۃ. اس کو بھی انشاءاللہ شروع کریں گے. اس کے فوراً بعد پھر بڑا جہاد، وجبۃ الغداء، اور یہ ضروری ہے. وَلِجَسَدِكَ عَلَيْكَ حَقٌّ،
जिस्म का हक है, आपका खाना पीना, आपकी वर्जिश। क्योंकि आपके जब ये आप अपना डेली एक्टिविटीज़ को सामने रखे, कोई आदमी आपका देखे तो कहे ये तो फरिश्तों का है, हैं? इनके पास तो कोई टाइम ही नहीं है, सारी दुनिया इनकी इसमें है, सारी दुनिया 4-5 वक्त की नमाज, और बीच में ही आपका फ्यूचर है, इसी में आपका फ्यूचर है, इसी में आपकी आखिरत है। और दुनिया का फ्यूचर इस दुनिया में ही रह जाएगा, और इस फ्यूचर से आपकी आखिरत बनेगी। जो आप फ्यूचर बनाएंगे अब अपने इल्म, चाहे डॉक्टर बनकर, कोई डॉक्टर बनता है, कोई इंजीनियर बनता है और कोई आलिम बनता है, मुसलमान का फ्यूचर वो किसी भी फील्ड में हो, दुनियावी फ्यूचर उसका आखिरत बनाता है, और इसी की बुनियाद पर हमारी आखिरत बनती है और आखिरत बिगड़ती है। तो फ्यूचर जो है अपना सोच समझ के बनाना चाहिए। फ्यूचर बनाने का में हर्ज नहीं है, सारी दुनिया हमारे लिए पैदा की अल्लाह ताला ने। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्दि जमीआ। तो खाना है दोपहर का, और उसके बाद जो है कैलूला, और इसके बाद जो बड़ा मसला है वो है अल-इस्तिअदाद लिल आसर, लिस्सलातिल आसर, ये भी क़ब्ल अल-अज़ान, क़ब्ल अल-अज़ान। अब आप देख लें इसमें कितना टाइम है, वो आपने खुद सेट करना है। और फिर सिर्फ इतना नहीं, हम जब ये लिखेंगे ना, ये चीज़ें जो लिख रहे हैं हमने इनको अहमियत देनी है, इसलिए लिख रहे हैं। इसके साथ हम इस्तिअदाद लिस्सलात लिल असर क़ब्ल अल-अज़ान, ये तो ज़हनी तौर पर आप खाना खाते ही ज़ोहर के बाद आप तैयार होंगे, ज़ोहर के बाद आप खाना जब खाने गए हैं उस वक्त फ़िक्र होनी चाहिए कि हमने अब आगे असर का टाइम आ रहा है। और उसके लिए अमली तौर पर क्या करना है, अज़्ज़हाब इलल मस्जिद क़ब्ल अल-अज़ान या इंद अल-अज़ान, जब अज़ान सुने, ये हो सकता है कि आपने अज़ान सुनी, तैयार आप पहले से थे, तो मस्जिद कमरे में सुन्नतें पढ़ने लग गए। अज़ान के कमरे में, घर में सुन्नत उस वक्त पढ़े बंदा जब अज़ान से पहले तैयार हुआ, या अज़ान होते ही वो वज़ू करने लग गया। अज़ान ख़त्म हुई, उसका वज़ू मुकम्मल था, तो फ़ौरन मुसल्ले पर चढ़े और सुन्नतें पढ़े, और सुन्नतें पढ़ के फिर बैठे नहीं, फिर मस्जिद में आकर इंतज़ार करें। असर के लिए हम मस्जिद में आ गए। इसके बाद 14 नंबर, अन्नशात रियादी, एक्सरसाइज, जिस्मानी वर्जिश। इसका एहतिमाम, ये भी हमारी सरगर्मियों का हिस्सा है। एक तालिब इल्म की सरगर्मी का हिस्सा है कि वो कोई ना कोई गेम करे, खेले। हाँ, हमारे पास असर के बाद मसलन 5 बजे टाइम इसका शुरू हो रहा है। ये नहीं कि नमाज पढ़ते ही दौड़ लगाना शुरू कर दें। हर चीज़ का एक एहतिमाम है। नमाज के बाद अज़कार हैं, नमाज के बाद कुछ वक्त है मस्जिद का, फ़ौरन निकलना ये मुनासिब नहीं है। तो मसलन अज़ान नमाज के बाद तो आप फारिग हो रहे हैं 5 बजे से पहले, लेकिन 5 बजे का टाइम रखें कि 5 बजे मैंने खेलना है। कमरे में जाएंगे, खेलने के लिए लिबास बदलेंगे अलग, यानी कि इसी में पढ़ रहे हैं, इसी में क्लास में गए, इसी में नमाज पढ़ रहे हैं, इसी में खेल, अगले दिन भी इसी लिबास में, ऐसा नहीं। तो अगर नशात रियादी है तो जिस्म की सफाई भी हमारी सरगर्मियों का हिस्सा है। हर वक्त साफ़ सुथरा रहना, खेल के वक्त बस मट्टी में मट्टी हो जाना, और उसके अलावा साफ़ सुथरा रहना नमाज के लिए, पढ़ाई के लिए, अच्छे लिबास, अच्छी जगह साफ़ करके जब पढ़ता है आदमी। तो देखें, तिब का ये उसूल है, थोड़ा बहुत जब हमने मैट्रिक वगैरह में सुना असातिज़ा से कि जिगर की बीमारी जब होती है तो जिगर क्योंकि मीठे को जज्ब करता है, तो उसकी दवाई में वो बहुत ज़्यादा मीठी होती है, ताकि वो दवाई जो है मीठे के साथ, मीठा क्योंकि जज्ब करेगा जिगर,
تو اس کے ساتھ جگر کو فائدہ دے گی دوائی بھی۔ تو ہم جب اچھے ماحول میں تلاوت کریں گے، قرآن پڑھیں گے، عبادت کریں گے، رہیں گے اچھے لباس کے ساتھ، لباس کی تاثیر ہوتی ہے آدمی کے۔ ایک آپ اچھا لباس پہن کے استری کر کے خوشبو لگا کر آپ بیٹھے ہیں، کتنا اہتمام سے بیٹھیں گے۔ ایک ویسے ہی اسی میں گیم کر کے آئے تھے بیٹھے ہیں، کوئی ذرا اہتمام نہیں ہوگا، تو فرق پڑتا ہے۔ اس کے بعد ہے جو اہم چیز ہے ہمارے لیے جسمانی خوراک اور جسمانی طاقت سے بھی، وہ ہے الحزب الیومی، وہ ہے کہ آپ نے ڈیلی کتنا قرآن پڑھنا ہے۔ لقراءۃ القرآن والاذکار المسائیہ، قرآن میں سے ایک مقدار مقرر کرنی ہے روزانہ کی، وہ آپ نے وقت طے کرنا ہے۔ میں نے بس یہ ترتیب میں لانے کے لیے یہاں لکھ دیا، وہ آپ نے وقت طے کرنا ہے کب آپ پڑھیں گے۔ رات کو پڑھ سکتے ہیں، قیام اللیل کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ والاذکار المسائیہ، یہ تو شام کو ہی ہوں گے، غروب شمس سے پہلے اور عصر کے فوراً بعد بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے الاستعداد للمغرب، چائے بیچ میں آ گئی، یہ ساری چیزیں آپ نے نکالنی ہے، ٹائم ہے بیچ میں، گیپ بہت ہیں، لیکن یہ آپ نے اگر ہم ایک منٹ کا احتساب کریں گے تو پھر طے کر سکیں گے کب چائے پینی ہے، کب ہم نے بات کرنی ہے، کسی کو ملنا ہے کب۔ تو عین ممکن ہے شروع میں ہم سے یہاں تک عمل ہوا، یہاں تک سارے سستی پڑ گئی، پھر عمل ہوا، تو گرتے پڑتے جب ہمارا عزم صحیح ہوگا تو اللہ تعالیٰ ہمیں 24 گھنٹے ایک منٹ کا حساب لگا کر وقت گزارنے کی توفیق عطا فرما دے گا اللہ تعالیٰ، لیکن عزم ہونا چاہیے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں وقت کیسے جا رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں نا کس طرح یہ سال چلا گیا، کتنا قرآن پڑھا، کتنے ہم نے نمازوں کا اہتمام کیا، کتنے اذکار کیے۔ کوئی ایسا دن ہے جس میں ہم نے سب کچھ کیا، اور یہ کوئی ایسا نہیں کہ جو میری طرف سے کوئی مرشد صاحب کے وظائف بتائے جا رہے ہیں، یہ سارے آپ سنت میں پڑھتے ہیں۔ یہ تو وہ ہیں جو ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہمیں رہنمائی مل رہی ہے اپنے ٹائم کو سیٹ کرنے کی، یہ ہماری اپنی کوئی تجربے سے نہیں ہے، یہ تو وہ جو شریعت کی روشنی میں ہمیں نظر آیا ہے کہ ہم اپنا دن کیسے سیٹ کریں۔ تو مغرب کے لیے تیاری ہو گئی، اس میں مغرب بھی آ گئی، تو اس کے بعد مراجعہ تو دروس التي تلقاها الطالب فی یومہ، آج کے دن جو آپ کو ملے ہیں سب اسباق کلاس میں، ان کا مطالعہ کرنا ہے کل کے دروس کے۔ کل کا ٹائم ٹیبل آپ کے پاس ہے نا، کل وہی تو سبجیکٹ نہیں ہوں گے، کل ہو سکتا ہے آج والوں میں سے کل 1-2 سبجیکٹ پڑھائے جائیں، کل بھی پیریڈ ہو اور کچھ نئے پیریڈ ہوں گے، تو ان کا مطالعہ کرنا ہے۔ آپ کو اندازہ ہے کہ کل نیا سبق کیا ہے، اگر آپ روزانہ آج کے سبق کا ایک دفعہ مطالعہ کر لیتے ہیں، مراجعہ کر لیتے ہیں یا مذاکرہ کر لیتے ہیں اپنے کلاس فیلو کے ساتھ، اور آنے والے سبق کا خالی مطالعہ کر لیتے ہیں، تو آپ کو اندازہ نہیں کہ کس طرح یہ سال جو ہے آپ علم سمیٹیں گے، اور کچھ بھی مشکل نہیں، نہ امتحان کی رات آپ کی کھیلنے کی راتیں ہوں گی، امتحانوں کی راتوں میں آپ کھیلیں گے، سوئیں گے آرام سے، کیونکہ سب کچھ تو آپ نے تیار کر رکھا ہے انشاءاللہ۔ سب سے اہم چیز اللہ سے ہم توفیق مانگیں، اور اس کے لیے پہلے ہم اپنی تیاری کریں، کہ کرنا کیا ہے، اللہ کے سامنے پیش کریں ہم کہ ہم کرنا کیا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو دکھائیں تو صحیح کہ ہمیں پتہ بھی ہے کچھ کرنے کا پتہ بھی ہے کہ نہیں، پھر ہم مانگیں اللہ سے۔ تو مراجعہ مطالعہ جسے ہم کہتے ہیں مغرب کے بعد، تو اس کے بعد ہے 18 نمبر پر العشاء، یعنی رات کا کھانا۔ بالاختصار میں مکمل کر لوں یہ بات، العشاء، اور اس کے بعد نماز ہوتی ہے ہماری، پھر صلاۃ العشاء۔ جب نماز کا ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ نماز ہے، تو اس کے لیے ہم نے کیسے تیاری کرنی ہے، کیا اہتمام کرنا ہے، وہ سب کے علم میں ہے اور کچھ گزر چکا ہے۔
اس کے بعد جب ہم نماز پڑھ چکے اور آزاد ہو گئے، سب کے ذہن میں کہ اب فارغ ہیں ساری رات 11 بجے تک 12 بجے تک، سب سے پہلے ہم نے شروع کیا سونے کے ٹائم سے، وہ ہم نے طے کر لیا ہے کہ کب سونا ہے، اور اس سے پہلے عشاء کے بعد ہی سونا ہے نا، تو اس سے پہلے ہم نے ٹائم رکھا ہے مغرب کے بعد جو مطالعہ کیا وہ تو ایک سسٹم کے تحت مجبوری تھی، کسی کو سونے کو دل کر رہا تھا وہ بھی مطالعہ کرے گا۔ اب عشاء کے بعد ہے مطالعہ، ذاتی مطالعہ، حرہ الحرہ، اور آخر میں ہے اطفاء اللامبات والمصابیح، سونے کے لیے، اور اس کے بعد پھر وہیں پہنچ جائے۔ تو یہ میں نے مختصر کر کے، ویسے میں نے پھیلا کر 23 کیے ہوئے تھے، اب 21 ہو گئے، بیچ میں مختصر کیے کئی جگہ پر ایڈ کیے۔ تو یہ تو ہمارے سامنے خطہ ہے۔ اب اگلی کلاس میں مزید بہت ساری چیزیں میرے پاس، میرے دل میں، اور انشاءاللہ اگلی کلاس میں اگلے پیر کو انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا، اور انشاءاللہ اور آپ کے ساتھ ڈسکس بھی کروں گا، آپ کے مشورے بھی سنیں گے۔ تو اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔